मक्का में अबू सुफियान बहुत बेचैन था। आज कुछ होने वाला है, वो बड़बड़ाया। उसकी नजर आसमान की तरफ बार बार उठ रही थी। उसकी बीवी हिंद ने, जिसने हजरत अमीर हमजा का कलेजा चुबाया था, उसकी परेशानी देखकर उसके पास आई। पूछा, क्या बात है, क्यों परेशान हो? अबू सुफियान चूका, कुछ नहीं, तबीयत घबरा रही है, मैं जरा घूम कर आता हूँ। वो ये कहकर घर से बहरूनी दरवाजे से बाहर निकल गया। वो मक्का की गलियों में से घूमते घूमते वो इस हद तक पहुंच गया कि अचानक उसकी नजर शहर से बाहर एक वसी मैदान पर पड़ी। हजारों मशलें रोशन थीं, लोगों की चहल पहल उनकी रोशनी में नजर आ रही थी, और वो बम्बनाहट की आवाज थी जैसे सैकड़ों लोग धीमी आवाज में कुछ पढ़ रहे हों। उसका दिल धक से रह गया। उसने फैसला किया कि वो करीब जाकर देखेगा कि ये कौन लोग हैं। इतना तो वो समझ ही चुका था कि मक्का के लोग तो गाफलों की नींद सो रहे हैं और ये लश्कर यकीनन मक्का पर चढ़ाई के लिए ही आया है। वो जानना चाहता था कि ये कौन लोग हैं। वो आहिस्ता आहिस्ता लेटता इस लश्कर के करीब जा पहुंचा। कुछ लोगों को उसने पहचान लिया था। ये उसके अपने ही लोग थे जो मुसलमान हो चुके थे और मदीना हिजरत कर चुके थे। उसका दिल डूब रहा था। वो समझ गया था कि ये लश्कर मुसलमानों का है और यकीनन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने जानसारों के साथ मक्का आ पहुंचे हैं। छुपकर हालात का जायजा ही ले रहा था कि अकब से किसी ने उसकी गर्दन पर तलवार रखी। उसका ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। लश्कर के पहरेदारों ने उसे पकड़ लिया और अब उसे बारगाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ले जा रहे थे। उसका एक एक कदम कई मान का हो चुका था। हर कदम पर उसे अपने करतूत याद आ रहे थे। जंगे बदर, ओहद, खंदक, खैबर सब उसकी आंखों के सामने नाच रही थी। उसे याद आ रहा था कि उस कैसे सरदाराने मक्का को इकट्ठा किया था मोहम्मद को कत्ल करने के लिए। कैसे नजाशी के दरबार में जाकर तकरीर की थी कि ये मुसलमान हमारे गुलाम और बागी हैं, उनको हमें वापस दो। कैसे उसकी बीवी हिंदा ने अमीर हमजा को अपने गुलाम हबशी के जरिए शहीद करवाकर उनका सीना चाक करके उनका कलेजा निकाल कर चुबाया और उनकी नाक और उनके कान काट कर गले में हार बनाकर डाले थे, और अब उसे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश किया जा रहा है। उसे यकीन था कि उसकी रवायात के मुताबिक उस जैसे दहशतगर्द को फौरन तह देख कर दिया जाएगा। उस बारगाह रहमतुल लिल आलमीन में असहाबे कराम जमा थे और सुबह के इक़दामात के बारे में मुशावरत चल रही थी कि किसी ने आकर अबू सुफियान की गिरफ्तारी की खबर दी। अल्लाह अकबर। खैमा में नारा तकबीर बुलंद हुआ। अबू सुफियान की गिरफ्तारी एक बहुत बड़ी और कामयाबी थी। खैमा में मौजूद उमर बिन खत्ताब उठकर खड़े हुए और तलवार को म्यान से निकाल कर इंतहाई जोश के आलम में बोले, इस बदबख्त को कत्ल कर देना चाहिए। शुरू से सारे फसाद की जड़ ही यही है। चेहरा मुबारक रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तबस्सुम नमूदार हुआ और उनकी दिलों में उतरती हुई आवाज गूंज, बैठ जाओ उमर, इसे आने दो। उमर बिन खत्ताब आंखों में गैज़ लिए हुक्म रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत में बैठ तो गए, लेकिन उनके चेहरे की सुर्खी बता रही थी कि उनका बस चलता तो अबू सुफियान के टुकड़े कर डालते। इतने में पहरेदारों ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर होने की इजाजत चाही। इजाजत मिलने पर अबू सुफियान को रहमतुल लिल आलमीन के सामने इस हाल में पेश किया गया कि उसके हाथ उसके इमामे से उसकी पुश्त पर बंधे हुए थे। चेहरे की रंगत पीली पड़ चुकी थी और उसकी आंखों में मौत के साए लहरा रहे थे। लब हाय रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और असहाब रदियल्लाहु अन्हुम ने एक अजीब जुमला सुना, उसके हाथ खोल दो और उसको पानी पिलाओ, बैठ जाओ अबू सुफियान। अबू सुफियान हारे हुए जवारी की तरह गिरने के अंदाज में खैमा के फर्श पर बिछे कालीन पर बैठ गया। पानी पीकर उसको कुछ हौसला हुआ तो नजर उठाकर खैमा में मौजूद लोगों की तरफ देखा। उमर बिन खत्ताब की आंखें गुस्सा से सुर्ख थीं। अबू बकर इब्ने कहाफा की आंखों में उसके लिए अफसोस का तासुर था। उस्मान बिन अफ़ान के चेहरे पर अजीजदारी की हमदर्दी और अफसोस का मिला जुला तासुर था। अली इब्ने अबू तालिब का चेहरा सपाट था। इसी तरह बाकी तमाम असहाब के चेहरों को देखता देखता आखिर उसकी नजर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर आकर ठहर गई।
جہاں جلالت و رحمت کے خوبصورت امتزاج کے ساتھ کائنات کی خوبصورت ترین مسکراہٹ تھی۔ کہو ابو سفیان کیسے آنا ہوا؟ ابو سفیان کے گلے میں جیسے آواز ہی نہیں آ رہی تھی۔ بہت ہمت کر کے بولا، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ عمر بن خطاب ایک بار پھر کھڑے ہوئے۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ شخص مکاری کر رہا ہے، جان بچانے کے لیے اسلام قبول کرنا چاہتا ہے، مجھے اجازت دیجیے میں آج اس دشمن ازلی کا خاتمہ کر ہی دوں۔ ان کے منہ سے کف جاری تھا۔ بیٹھ جاؤ عمر۔ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم نے نرمی سے پھر فرمایا، ابو سفیان، کیا تم واقعی اسلام قبول کرنا چاہتے ہو؟ جی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ میں سمجھ گیا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کا دین بھی سچا ہے اور آپ کا خدا بھی سچا ہے، اس کا وعدہ پورا ہوا۔ میں جان گیا ہوں کہ صبح مکہ کو فتح ہونے سے کوئی نہیں بچا سکے گا۔ چہرہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مسکراہٹ پھیلی۔ ٹھیک ہے ابو سفیان، تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں اور تمہاری درخواست قبول کرتا ہوں۔ جاؤ، تم آزاد ہو۔ صبح ہم مکہ میں داخل ہوں گے انشاءاللہ۔ میں تمہارے گھر کو، جہاں آج تک اسلام اور ہمارے خلاف سازشیں ہو رہی تھیں، اس کو میں جائے امن قرار دیتا ہوں۔ جو تمہارے گھر میں پناہ لے لے گا وہ محفوظ رہے گا۔ ابو سفیان کی آنکھیں حیرت سے پھٹتی جا رہی تھیں۔ اور مکہ والوں سے کہنا، جو بیت اللہ میں داخل ہو گیا اس کو امان ہے، جو اپنی کسی عبادت گاہ میں چلا گیا اس کو امان ہے، یہاں تک کہ جو اپنے گھروں میں بیٹھا رہا اس کو بھی امان ہے۔ جاؤ ابو سفیان، جاؤ اور جا کر صبح ہماری آمد کا انتظار کرو اور کہنا مکہ والوں سے کہ ہماری کوئی تلوار میان سے باہر نہیں ہوگی، ہمارا کوئی تیر ترکش سے باہر نہیں ہوگا، ہمارا کوئی نیزہ کسی کی طرف سیدھا نہیں ہوگا جب تک کہ کوئی ہمارے ساتھ لڑنا نہ چاہے۔ ابو سفیان نے حیرت سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھا اور کانپتے ہوئے ہونٹوں سے بولنا شروع کیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدًا عبدہ و رسولہ۔ سب سے پہلے عمر بن خطاب آگے بڑھے اور ابو سفیان کو گلے سے لگایا۔ مرحبا اے ابو سفیان، اب تم سے ہماری دینی بھائی ہو گئے، تمہاری جان مال ہمارے اوپر ویسے ہی حرام ہو گیا جیسا کہ ہر مسلمان کا دوسرے پر حرام ہے۔ تم کو مبارک ہو کہ تمہاری پچھلی ساری خطائیں معاف کر دی گئی ہیں اور اللہ تبارک و تعالی تمہارے پچھلے گناہ معاف فرمائے۔ ابو سفیان حیرت سے خطاب کے بیٹے کو دیکھ رہا تھا۔ یہ وہی تھا کہ چند لمحے پہلے جس کی آنکھوں میں اس کے لیے شدید نفرت اور غصہ تھا اور جو اس کی جان لینا چاہتا تھا، اب وہی اس کو گلے سے لگا کر بھائی بول رہا ہے۔ یہ کیسا دین ہے؟ یہ کیسے لوگ ہیں؟ سب سے گلے مل کر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں پر بوسہ دے کر ابو سفیان خیمہ سے باہر نکل گیا۔ وہ دہشت گرد ابو سفیان کے جس کے شر سے مسلمان آج تک تنگ تھے، انہی کے درمیان سے سلامتی سے گزرتا ہوا جا رہا تھا، جہاں سے گزرتا اس اسلامی لشکر کا ہر فرد، ہر جنگجو، ہر سپاہی جو تھوڑی دیر پہلے اس کی جان کے دشمن تھے، اب آگے بڑھ کر اس سے مصافحہ کر رہے تھے، اسے مبارکباد دے رہے تھے، خوش آمدید کہہ رہے تھے۔ اگلے دن مکہ شہر کی حد پر جو لوگ کھڑے تھے ان میں سب سے نمایاں ابو سفیان تھا۔ مسلمانوں کا لشکر مکہ میں داخل ہو چکا تھا۔ کسی ایک کی تلوار، کسی ایک کے نیزے کی، کسی ایک کی تیر کی نوک پر خون کا ایک قطرہ بھی نہیں تھا۔ لشکر اسلام کو ہدایات مل چکی تھی، کسی کے گھر میں داخل مت ہونا، کسی کی عبادت گاہ کو نقصان مت پہنچانا، کسی کا پیچھا مت کرنا، عورتوں اور بچوں پر ہاتھ نہ اٹھانا، کسی کا مال نہ لوٹنا۔ بلال حبشی آگے آگے اعلان کرتا جا رہا تھا، مکہ والوں، رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے آج تم سب کے لیے عام معافی کا اعلان ہے۔ کسی سے اس کے سابقہ اعمال کی باز پرس نہیں کی جائے گی۔ جو اسلام قبول کرنا چاہتا ہے وہ کر سکتا ہے اور جو نہ کرنا چاہے وہ اپنے سابقہ دین پر رہ سکتا ہے۔ سب کو ان کے مذہب کی مطابق عبادت کی کھلی اجازت ہوگی۔ صرف مسجد الحرام اور اس کی حدود کے اندر بت پرستی کی اجازت نہیں ہوگی۔ کسی کا ذریعہ معاش چھینا نہیں جائے گا، کسی کو اس کی ارضی و جائیداد سے محروم نہیں کیا جائے گا۔ غیر مسلموں کے جان و مال کی حفاظت مسلمان کریں گے۔ اے مکہ کے لوگوں، ہندا اپنے گھر کے دروازے پر کھڑی لشکر اسلام کو گزرتے دیکھ رہی تھی۔
اس کا دل گواہی نہیں دے رہا تھا کہ حضرت حمزہ کا قتل اس کو معاف کر دیا جائے گا، لیکن ابو سفیان نے تو رات یہی کہا تھا کہ اسلام قبول کر لو، سب غلطیاں معاف ہو جائیں گی۔ مکہ فتح ہو چکا تھا، بنا ظلم و تشدد، بنا خون بہائے، بنا تیر و تلوار چلائے، لوگ در جوگ اس آفاقی مذہب کو اختیار کرنے اور اللہ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا اقرار کرنے مسجد حرام کے صحن میں جمع ہو رہے تھے، اور تبھی مکہ والوں نے دیکھا کہ اس ہجوم میں ہندہ بھی شامل تھی۔ یہ ہوا کرتا تھا اسلام، یہ تھی اس کی تعلیمات، یہ میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری ذات نے سکھایا تھا۔ سبحان اللہ۔